औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, रात वफाकी हुकूमत ने मिनी बजट पेश किया है और इस हवाले से मैं चंद गुजारिशात करना चाहता हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको लतीफ़ा सुनाना चाहता हूँ कि जंगल में जानवरों ने एक दिन फैसला किया कि आज हम जो है बंदर को जंगल का बादशाह बनाते हैं। 2 दिन के लिए, 3 दिन के लिए या हफ्ते के लिए, जिस तरह था उनका प्रोग्राम। तो उन्होंने जंगल का बादशाह जो है बंदर को बना दिया। और एक दिन ऐसा हुआ कि शेर ने आकर बकरी के ऊपर हमला किया, दबोच लिया उसको और बंदर के सामने खा गया। बंदर ऊपर दरख्त पे बैठा हुआ था और बाकी जानवर जो थे वो बंदर को पुकार रहे थे कि बादशाह सलामत, आपके सामने शेर आया है और बकरी को दबोच के वो आपके सामने खा गया और आप छलांगे लगा रहे हैं। उसने कहा, यार मैंने भाग दौड़ तो मैं बहुत किया मैंने, लेकिन बेचारी की किस्मत। बस वो कहता था कि उसकी मौत ऐसे लिखी हुई थी, उसको शेर आया और खा गया, चला गया। मैंने भाग दौड़ तो आपके सामने बहुत की, लेकिन मैं उसको नहीं बचा सका, उस बेचारे की किस्मत। यही हाल कुछ हमारे हुक्मरान हमारे साथ कर रहे हैं। हमारा मुल्क जो है अब IMF के नरगे में आ चुका है और प्रैक्टिकली हमारे मुल्क को हमारे हुक्मरानों ने अब बेच दिया है। ये हम किसी खुशफहमी में ना रहें और ना हम इनसे कोई उम्मीद लगाकर बैठे रहें। अब हमारे मुल्क को हम ये बात ज़हन नशीन कर लें कि अब हम बिक चुके हैं। अब IMF जिस तरह जमींदार के मज़ारे होते हैं ना, इसी तरह IMF के अब हम मज़ारे बन चुके हैं। सिर्फ इन हुक्मरानों की, जजेस की, जर्नैलों की, ब्यूरोक्रेटों की इनकी अयाशियों की वजह से अब हम जो है IMF के मज़ारे बन चुके हैं। और आम आदमी, शरीफ आदमी, जो मेहनत काश तबका था, जो मेहनत लोग जो करते थे, जिन्होंने मेहनत के बलबूते पे आकर इस मुल्क के लिए मेहनत की, वो लोग अब IMF के नरगे में हम लोग आ चुके हैं और IMF हमें अब दबोच रहा है। हमारे गले के गिर्द जो है वो रस्सी का फंदा डालकर हमारी जिंदगी को जो है वो तंग कर रहा है। ये हमारे लिए काबिल शर्म बात है, हुक्मरानों के लिए और जजेस के लिए, जर्नैलों के लिए, जो ऊपर करते धरते लोग बैठे हैं, उन सब के लिए। इन्होंने गरीब लोगों का जीना महाल कर दिया है और महंगाई का अब नया तूफान आ रहा है। इसका नुकसान गरीब आदमी को होगा डबल। अब मरेगा भी गरीब और मारेगा भी गरीब। इसका नुकसान हुक्मरानों को नहीं होना या ऊपर वाले तबके को नहीं होना, जो पैसे वाले हैं वो अयाशां कर रहे हैं। इन लोगों ने पहले मुल्क को आधा लूट कर बाहर मुल्कों में शिफ्ट कर दिया था। अब आधा मुल्क जो बचा हुआ था उसको अब IMF के नरगे में दे दिया है, IMF को बेच दिया है। हमारे असासे पता नहीं, अब ये हमें तो पता नहीं है अब ये कौन कौन से हमारे असासे जो हैं इन्होंने गिरवी रख कर IMF के साथ मुज़ाकरात किए हैं। ये हमारे लिए काबिल शर्म बात है और हमारे लिए काबिल अफसोस बात है। 1947 में मैं समझता हूँ कि जिन लोगों ने कुर्बानियां दी थी, ये उन लोगों की कुर्बानियों के साथ भी ज्यादती है यार। उन लोगों की इज्जतें पमाल हुई थी और तुम बेचारों को बेवक किया गया था, उनकी बच्चों को मारा गया था, बच्चों को जिंदा दरगोर कर दिया गया था, उनकी इज्जतें पमाल की गई थी, उनकी इज्जतें लूटी गई थी। उन लोगों ने कुर्बानियां दी थी इस मुल्क के लिए। क्या इस के उन्होंने सोचा था कि हम एक आज़ाद मुल्क में जा रहे हैं और आने वाली नस्लों के लिए हम एक आज़ाद मुल्क दे के जा रहे हैं? ये हमारे लिए शर्म वाली बात है। अल्लाह पाक ने हमें हर किस्म की सहूलियात से हमें नवाजा था, अपनी नेमतों से नवाजा था, नेमतों से माला माल मुल्क। यार हम लोग नाशुक्रे बने हुए हैं। अल्लाह पाक ने हमें इतनी नेमतें दी थी, अल्लाह पाक ने हमने इतना नाशुक्री की है। ये अजाब, ये दिन तो हमने देखना था, ये तो आना था। साफ जाहिर है एक ना एक दिन वसाइल जो हैं वो खत्म होने थे। जिस बेदर्दी से लोग हमारे मुल्क को दबोच रहे थे, लूट रहे थे, नोच रहे थे, इसका एक एक जो है, जिस तरह होता है वो नोच लेता है जानवर किसी और छोटे जानवर को, बोटी बोटी को खा जाता है, हड्डी उसकी उसको नोच नोच के जिस तरह है खाता है, इसी हमारे मुल्क को इसी तरह खाया गया है। हमारे मुल्क में कैसे कैसे वसाइल थे, कितने अल्लाह पाक ने हमें प्यारे मौसम दिए थे, यहाँ पहाड़ दिए थे, सहरा दिए थे, यहाँ पे हमें इतनी जरखेज जमीन दी थी, बंजर जमीन दी थी। यानी कि कुदरत ने हर चीज का हमें फायदा उठाने का भरपूर मौका दिया था। ऐसी बेहतरीन सरजमीन थी कि हम लोग इस सरजमीन से बहुत फायदा उठा रहे थे। और इसके अलावा तांबे की, कोयले की, सोने की, चांदी की इतनी बेशुमार नेमतें यहाँ पे अता की थी। इतनी दरिया दिए थे, समंदर दिए थे, और यहाँ पे किस चीज की कमी थी हमें? हम तो यकीन करें कि हमारा मुल्क दुनिया में वर्ल्ड लेवल पर लीड कर रहा होता और हम वर्ल्ड लेवल की इकानमी होते। लेकिन वर्ल्ड लेवल की इकानमी तो दूर की बात, हम एशिया में भी बहुत पीछे रह गए हैं। अफगानिस्तान हमसे आगे निकल गया है, बांग्लादेश हमारे से आगे निकल गया। यार हमारे लिए काबिल शर्म बातें हैं। हमारे हुक्मरानों के लिए, जजेस, जर्नेलों, सारे ब्यूरोक्रेट जितने करते धरते बैठे हैं, इस मुल्क को मैंने तो नहीं लूटा, या इस मुल्क को गरीब आदमी ने नहीं लूटा, इस मुल्क को
محنت کش کسان جو ہے وہ جس نے اپنی زمینوں پہ جو اس ملک کو جو ہے اجناس اگا کے دیتا ہے، جو محنت کرتا ہے، اپنا دن رات ایک کرتا ہے، مٹی سے مٹی ہو جاتا ہے، اس ملک کے لیے محنت کرتا ہے، آنے والی نسلوں کے لیے محنت کرتا ہے، لیکن اس ملک کو جو ہے اوپر والا طبقہ، ہمارے جو بیوروکریٹ، جو ججز، جرنیل، سیاستدان جو عیاشوں پہ لگ گئے، جنہوں نے بیٹھ کر اب ملک کو اس کو لوٹنا شروع کر دیا، جو ڈرائنگ روم کی سیاست جنہوں نے شروع کر دی، جنہوں نے بند کمروں کے اندر فیصلے کرنا شروع کر دیے، اس ملک کے بیچارے غریب آدمی کا کوئی قصور نہیں تھا، اس کا کیا قصور ہے؟ وہ تو میرا ایک سبزی فروش، ایک ریڑھی بان، ایک کسان اور ایک ریڑھی والا، رکشے والا، اس بیچارے کا کیا قصور ہے؟ اب وہ اپنے جو ہے بچوں کا پیٹ پالے، یا اس کو پڑھائے، یا اس کی صحت پہ خرچ کرے، یا اب سننے میں آیا کہ صحت کارڈ کو بھی بند کر دیا گیا ہے، مریم نواز نے مہربانی کروائی ہے اور چچا کو کہا ہے کہ یہ عمران خان کا پروجیکٹ تھا، اس کو بند کر دو۔ اب مزید یہ صحت کارڈ سے اگر عام آدمی کوئی سہولت لے رہا تھا تو اس کو بھی بند کر دیا گیا، یہ بھی قابل مذمت بات ہے۔ یار ہم لوگوں نے اللہ کو جواب نہیں دینا، ہمارے حکمرانوں نے؟ یا ان کو نیند کیسے آ جاتی ہے؟ یا انہوں نے یہ نہیں سوچا کہ یار اسحاق ڈار کو آپ دیکھیں 1997 میں یہ وزیر خزانہ تھا یہ شخص، اور یہ اب جو ہے 2023 ہے، یہ 26 سال اس کو ہو گئے ہیں، یہ وزیر خزانہ کی سیٹ پہ آج پھر بیٹھا ہے ڈھٹئی کے ساتھ، اس کے منہ پہ کوئی شرم والی ان کے بات نہیں ہے، یہ ڈھٹئی کے ساتھ آج پھر یہ جھوٹ بول رہا ہے اور دعوے کو کر رہا ہے کہ میں یہ کروں گا، میں مشکل فیصلے کر رہا ہوں، ہمارے مذاکرات کامیاب ہو گئے۔ یار آپ لوگوں کے کیا مذاکرات کامیاب ہو گئے ہیں؟ آپ لوگوں نے غریب آدمی کا جینا محال کر دیا، بجائے اس کے کہ ہمارا ملک اوپر کی طرف جاتا، ہمارا ملک دن بدن نیچے آتا جا رہا ہے۔ یہ ہمارے لیے شرم کی بات ہے، تمہیں تو شرم آتی نہیں ہے، تم لوگ تو ڈھیٹ لوگ ہو، تمہارے نزدیک شرم حیا کا کوئی کنسیپٹ نہیں ہے، کوئی کلچر نہیں ہے، لیکن آپ کم از کم دنیا میں آپ اٹھتے بیٹھتے نہیں ہیں، اور ملکوں کے ساتھ اور اپنے شریکوں کے ساتھ، جو غیرت مند بندہ ہوتا ہے وہ اپنے شریک کو دیکھتا ہے، ہمسائے کو دیکھتا ہے کہ یار وہ کس طرح ترقی کر گئے ہیں۔ آپ انڈیا کو دیکھو، ہندوستان اس کو دیکھو، چائنا کو دیکھو، بنگلہ دیش کو دیکھو، یار انڈیا اور چائنا کو دیکھو، آپ ان کی 1 ارب سے اوپر کی آبادی ہے، 1.25 ارب آبادی کے وہ ملک ہیں، وہ کیسے ترقی کر گئے ہیں؟ انہوں نے اپنے وسائل کو کیسے، ان کے پاس اتنے وسائل بھی نہیں تھے جتنے قدرت نے ہمیں وسائل دیے تھے، لیکن ہمارے ملک کو جو ہے بے دردی سے لوٹا گیا ہے، اور ہمارے وسائل جو تقسیم نہیں کیا گیا صحیح، اور ہمارے حکمران عیاش، ہم مسلمان بحیثیت مسلمان، ہمارے لیے جو ہمیں دین تو ہمیں جو ہے ان چیزوں سے روکتا تھا کہ حرام نہیں کھانا، رشوت نہیں کھانی، یا ان چیزوں کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پہ ہم نظر دوڑائیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حسن کے مطابق اگر ہم اپنی زندگی گزارتے تو ہم تو ورلڈ لیول کی یقین کریں اکانومی ہوتے۔ آج مسلمان اس وجہ سے پیچھے رہ گیا کہ اس نے دین کو چھوڑ دیا ہے، اور ہمارے حکمرانوں نے تو بالکل ہی چھوڑ دیا، انہوں نے تو پتہ نہیں کس چکر میں چلے گئے ہیں، اور اللہ کے کتنی انہوں نے ناراضگی جو ہے خرید لی ہے، اور یہ پیسے کو ہر چیز سمجھ رہے ہیں۔ پیسے نے آپ کے ساتھ نہیں جانا، پیسے نے ادھر ہی رہ جانا ہے، نیکی نے ساتھ جانا ہے۔ اگر کچھ لوگوں کے لیے، عام آدمی کے لیے کچھ کر کے جائیں گے تو آپ کے ساتھ نیکی نہ جانا ہے۔ تو آپ انڈیا کو دیکھیں، چائنا کو دیکھیں، بنگلہ دیش کو دیکھیں، ایون آپ افغانستان کو دیکھیں، یار ان لوگوں نے کیسے ترقی کر لی ہے۔ ہمارے لیے شرم کی بات ہے یار، ڈوب مرنے کا مقام ہے ہمارا۔ آج اس اتنے لیول پہ ہم 22 کروڑ کی آبادی تھے، 1.25 ارب والی آبادی جو ہے وہ اتنی ترقی کر گئے ہیں، ہم 22 کروڑ کی آبادی جو ہے ہم نیچے گر گئے ہیں دن بدن، نہ یہاں پہ قانون ہے، یہاں نہ تعلیم ہے، نہ صحت ہے، اور کرتے دھرتے جو بیٹھے ہیں ان کے وہ تو چلے جاتے ہو آپ لوگ باہر ملک، اور آپ کو تھوڑی سی نزلہ ہو جاتا ہے، زکام ہو جاتا ہے تو آپ باہر بھاگ جاتے ہو، لیکن غریب آدمی نے اس ملک میں رہنا ہے، اس حالات کا سامنا کرنا ہے، آپ کو دیکھنا چاہیے۔ اور حکمرانوں کی عوام کو آپ کہتے ہو کہ عوام قربانی دے، عوام اب بھی قربانی دینے کو تیار ہے، لیکن آپ تو پہلے سیریس ہوں، آپ کی سیریسنس کو تو پتہ چلے کہ حکمران ہمارے کتنے سیریس ہیں قربانی دینے کے لیے۔ آپ لوگ تو ابھی تک وہی عیاشیاں کر رہے ہیں، وہی مراد لے رہے ہیں۔ آپ لوگ اگر سیریس ہوں تو لوگ اب بھی قربانی دینے کو تیار ہیں۔ جس کی بھی حکومت ہو، چاہے پی ٹی آئی کی ہو، چاہے نون لیگ کی ہو، چاہے پیپلز پارٹی کی ہو، جس جماعت کی بھی حکومت ہو، عام آدمی کو اگر فائدہ نہیں ہوتا تو وہ کسی کھاتے کے نہیں ہے۔ پی ٹی آئی کے دور میں بھی مہنگائی بڑھی، وہ بھی غلط تھا۔ نون لیگ کے دور میں مہنگائی بڑھ رہی ہے، یہ بھی غلط ہے، اور سراسر غلط ہے۔ یہ تو کہتے تھے ہم تجربہ کار لوگ ہیں، تجربہ کار ہماری ٹیم ہے۔ یہ اسحاق ڈار کے لیے، یہ ملک میں صرف اس لیے واپس ہے اپنے مقدمات ختم کرنے کے لیے۔ میرے خیال میں ان کو سوچنا چاہیے، اللہ کی ذات سے ڈرنا چاہیے۔ یار آپ لوگوں نے اللہ کے پاس جانا، ہر کسی نے اللہ کے پاس جانا ہے، جواب دینا ہے، ایک دن مر جانا ہے۔ آپ نے ملک کو، اپنی آنے والی نسلوں کو کون سا پاکستان دے کے جا رہے ہیں، اور آپ کون سی سمت جو ہے پاکستان کا رخ آپ نے موڑ دیا ہے۔ آپ کو شرم کرنی چاہیے، دیکھنا چاہیے، اور لوگوں کا خیال رکھنا چاہیے۔
آپ لوگ سیریس اگر ہوں، اپنی مراعات دیکھیں. آپ اجلاسوں پہ، قومی اسمبلی کے اجلاس پہ کروڑوں روپے خرچ ہوتے ہیں اور اس کا رزلٹ زیرو نکلتا ہے. آپ ڈسٹرکٹ لیول پہ دیکھ